बीवी के रैप का मुकदमा 50 मुल्ज़मान की पेशी। हम रोज़ाना सेक्स करते थे, मेरे साथी को इसकी ज़रूरत क्यों पड़ी? इस कहानी की कुछ तफसीलात आपको परेशान कर सकती है। ये रैप करने वालों में नौजवान, बूढ़े, तवाना, दुबले पतले, सियाफाम, गोरे और हर उम्र और हर तबके के लोग शामिल थे। इनमें से कोई फायर फाइटर था, कोई ड्राइवर, कोई फौजी तो कोई सिक्योरिटी गार्ड, यहां तक कि उनमें सहाफ़ी और डीजे भी शामिल थे। ये वो 50 अफराद हैं जिन पर इल्ज़ाम है कि उन्होंने फ्रांस से ताल्लुक़ रखने वाले 72 साला डोमिनिक पेलकोट के कहने पर उनकी बीवी जजील पेलकोट का रैप किया। डोमिनिक पर इल्ज़ाम है कि वो एक दहाई तक अपनी बीवी को नींद की गोलियां देकर बेहोश करते रहे और उनका मुख्तलिफ मर्दों से रैप करवाया। चूंकि ये अफराद फ्रांसीसी मुआशरे के एक हिस्से की नुमाइंदगी करते हैं, इसलिए उन्हें आम आदमी एवरीमैन का नाम दिया गया। ये समाअत रवां साल सितंबर से जारी है और अगले हफ्ते मुल्ज़मान पर दायर मुकदमे का फैसला सुनाया जाएगा। अगर अदालत ने उन्हें मुजरिम करार दिया तो वो मजमूई तौर पर 600 साल से ज़ायद कैद की सज़ा काटेंगे। मुकदमे की कार्रवाई के दौरान उनमें से चंद मुल्ज़मान ने खुद को बेकसूर साबित करने की कोशिश की, ताहम बेशतर ने जजिस के सामने निगाहें उठाने तक की जुर्रत नहीं की और शाज़ व नादिर ही अपने वकला की तरफ देखा। इनमें से ज़्यादातर मुल्ज़मान डोमिनिक पेलकोट के गांव माजान के आसपास 50 किलोमीटर के अंदर के ही रिहायशी हैं। दिफा के बाज़ वकला ने उनके आम इंसान होने को एक अहम दलील के तौर पर पेश किया। 3 मुल्ज़मान की वकालत करने वाले अंटवान मंड का कहना है कि आम लोग ऐसे इंतहाई गैर मामूली काम कर सकते हैं। बीबीसी से बात करते हुए अंटवान मंड ने बताया कि मेरा ख्याल है कि तकरीबन हर कोई किसी सूरत-ए-हाल में किसी संगीन जुर्म का मुर्तकिब हो सकता है, लेकिन ज़रूरी नहीं कि इसके जुर्म की नौयत इतनी ही संगीन हो। इस्तिगासा ने सज़ा की दरख्वास्तों में जिन वजूहात को बुनियाद बनाया, उनमें जोर दिया गया कि मुल्ज़मान कितनी बार डोमिनिक पेलकोट के घर गए, आया उन्होंने डोमिनिक की अहलिया जजील पेलकोट को जिनसी तौर पर छुआ, उनका रैप किया। मुल्ज़मान में से एक 69 साला जोसेफ सी हैं, जो एक रिटायर्ड स्पोर्ट्स कोच और मोहब्बत करने वाले दादा हैं। ताहम अगर उन पर जुर्म साबित हुआ तो उन्हें रैप के इल्ज़ाम में 4 साल कैद की सज़ा का सामना करना पड़ सकता है। ये इस्तिगासा की सबसे कम सज़ा की दरख्वास्त है। दूसरी तरफ 63 साला रोमन वी को 18 साल कैद की सज़ा का सामना है। वो HIV पॉजिटिव होने के बावजूद जजील पेलकोट के साथ 6 बार रैप के मुर्तकिब करार दिए गए हैं और उन्होंने ऐसा बगैर किसी एहतियात के किया। ताहम उनके वकील का दावा है कि वो कई साल से इलाज करवा रहे थे और वायरस मुंतकिल करने के काबिल नहीं थे। इस मुकदमे में मामूल से हिटकर शवाहिद दस्तयाब हैं, क्योंकि रैप की वीडियोज़ की रिकॉर्डिंग तकरीबन एक दहाई तक डोमिनिक ने खुद की थी। डोमिनिक ने अदालत के सामने तमाम इल्ज़ामात कबूल कर लिए हैं और ये भी बताया कि उनके साथ मुलव्वस तमाम 50 अफराद भी कसूरवार हैं। वीडियो शवाहिद की मौजूदगी में कोई भी मुल्ज़िम डोमिनिक पेलकोट के घर जाने से इनकार नहीं कर सकता। ताहम उनमें से अक्सरियत ने पुरतशद्दुद रैप के संगीन इल्ज़ामात को मुस्तरद किया, जो उनके लिए सख्त सज़ाओं का बाइस बन सकता है। फ्रांसीसी कानून के मुताबिक रैप किसी भी ऐसे जिनसी अमल को कहते हैं जो तशद्दुद, जबर, धमकी या धोखाधड़ी के जरिए किया जाए और इसमें रजामंदी शामिल ना हो। लिज़मान ने दलील दी कि वो कसूरवार नहीं हो सकते क्योंकि वो इस बात से लाइल थे कि जजील पेलकोट रजामंदी देने की पोजीशन में नहीं। एक वकील दिफा ने कहा कि कोई जुर्म बगैर मुजरिमाना नियत के नहीं हो सकता। रजाकार फायर फाइटर क्रिश्चियन एल ने कहा कि मेरे जिस्म ने इसका रैप किया लेकिन मेरे दिमाग ने नहीं। ये इस पेचीदा दलील की मिसाल है जो इन अफराद ने दी थी। 63 साला जैन पेरी उन 50 मुल्ज़मान में से वो वाहिद शख्स हैं जिन पर जजील पेलकोट का रैप करने का इल्ज़ाम तो नहीं, ताहम उन्हें डोमिनिक का शागिर्द कहा जा रहा है क्योंकि उन्होंने अपनी बीवी के साथ बदसलूकी के लिए उन्हें नशा आवर अद्वियात से बेहोश करने का तरीका डोमिनिक से सीखने और फिर 5 साल तक अपनी बीवी के साथ ऐसा करने का एतराफ़ किया। अपने इस जुर्म का मोरिद इल्ज़ाम उन्होंने डोमिनिक पेलकोट को ठहराया, जो बकौल उनके उन्हें एक अजीज़ की तरह तसल्ली देते रहे। इस्तिगासा ने क्रिश्चियन एल के लिए 17 साल कैद की सज़ा का मुतालबा किया है। 54 साला अहमद टी 30 साल से अपनी बचपन की मोहब्बत के साथ शादीशुदा है। वो कहते हैं कि अगर उनका मकसद किसी के साथ ज़ियादती करना होता तो वो 60 साल की खातून को कभी ना चुनते। 40 साला रिडवान बेरोज़गार है। वो कहते हैं कि अगर उनका इरादा जजील के साथ रैप करने का होता तो वो कभी उनके शौहर को वीडियोज़ बनाने की इजाज़त ना देते। कुछ मुल्ज़िमान का कहना है कि डोमिनिक पेलकोट ने उन्हें धमकाया। बीबीसी को एक वकील ने कहा कि डोमिनिक पेलकोट इंतहाई घटिया किरदार के मालिक थे। नर्स रिडवान ने भराई हुई आवाज़ में अदालत को बताया कि वो पेलकोट से इतना खौफजदा थे कि वो बेडरूम से बाहर जाने की हिम्मत नहीं कर सके। उन्होंने जजों को बताया कि शायद अब वीडियोज़ से ये ना समझ सकें, लेकिन मैं वाकई डरा हुआ था। कुछ मुल्ज़िमान का ये भी कहना है कि उन्हें ऐसे मशरूबात पेश किए गए थे जिनमें नशा आवर दवा मलाई गई थी
اور اس لیے انہیں اس بارے میں کچھ بھی یاد نہیں تاہم ڈومینیک پیلکوٹ نے اس الزام کی تردید کی ہے۔ اکثریت نے الزام لگایا کہ وہ ڈومینیک پیلکوٹ کی چالاکی اور دھوکے کا شکار ہوئے ہیں، جس نے انہیں یہ یقین دلایا تھا کہ وہ ایک جوڑے کی رضامندی کے ساتھ اس جنسی کھیل میں حصہ لے رہے ہیں۔ جوزف سی کے وکیل کرسٹوف براوشی نے BBC کو بتایا کہ انہیں دھوکے اور فراڈ سے بھرپور صورتحال میں پھنسایا گیا، لیکن ڈومینیک پیلکوٹ ہمیشہ سے یہ دعویٰ کرتے آئے ہیں کہ انہوں نے تمام افراد کو واضح طور پر بتایا تھا کہ ان کی بیوی اس منصوبے سے بے خبر ہے۔ انہوں نے بتایا کہ وہ ان افراد کو ہدایات دیتے تھے کہ وہ جزیل کو جگانے سے گریز کریں اور اپنی موجودگی کا کوئی نشان وہاں نہ چھوڑیں۔ مثلاً ان سے کہا گیا کہ وہ جزیل کو چھونے سے پہلے اپنے ہاتھ گرم کریں، خوشبو اور سگریٹ کی بو دور کر کے آئیں۔ انہوں نے کہا کہ وہ لوگ سب کچھ جانتے تھے اور اس سے وہ انکار نہیں کر سکتے۔ وہاں سال ستمبر سے لے کر اب تک ایویوں کی عدالت میں یہ 50 ملزمان باری باری پیش ہو رہے ہیں۔ عام طور پر ریپ کے مقدمات میں ملزمان کی شخصیت اور کردار کی چھان بین میں کئی روز لگ جاتے ہیں، تاہم اس مقدمے میں ملزمان کی تعداد زیادہ ہونے کے باعث زیادہ تر کی چھان بین گھنٹوں میں مکمل کی گئی۔ ملزمان کی زندگیوں کا جائزہ ریکارڈ ٹائم میں لیا گیا۔ کچھ نے عدالتی کارروائی میں اپنے ساتھ ہونے والی بدسلوکی اور صدمے سے بھری کہانیوں کی ایک طویل فہرست پیش کر دی۔ ابا تمیراس سے وابستہ 43 سالہ سیمونے ایم ایک مزدور ہے۔ انہوں نے بتایا کہ انہیں 11 سال کی عمر میں ایک فیملی فرینڈ کی جانب سے ریپ کیا گیا۔ اس شخص نے انہیں مویشیوں کی دیکھ بھال کے لیے رکھا تھا۔ 46 سالہ جین لوک ایل اب 4 بچوں کے والد ہیں۔ عدالت کے سامنے اپنے بیان میں انہوں نے بتایا کہ کس طرح وہ اور ان کا خاندان ویتنام سے ایک چھوٹی کشتی پر نکلے اور کئی سال تھائی لینڈ کے پناہ گزین کیمپ میں گزارنے کے بعد فرانس منتقل ہوئے۔ منشیات فروشی اور نابالغ بچے پر جنسی حملے سمیت کئی مجرمانہ ریکارڈ کے حامل 39 سالہ فابین اس نے عدالت کے روبرو کہا کہ انہیں چھوٹی عمر سے گود لینے والے والدین کی جانب سے بدسلوکی اور مار پیٹ کا نشانہ بنایا گیا۔ کئی دوسرے ملزمان کی طرح فابین نے اپنے بیان میں کہا کہ جب انہیں عدالتی حکم پر ماہر نفسیات کے سیشن میں بھیجا گیا تو ان پر انکشاف ہوا کہ بچپن کے وہ دھندلے اور تکلیف دہ واقعات در حقیقت ریپ تھے۔ کئی ملزمان کی بیویوں، پارٹنرز اور خاندان کے دیگر افراد کو عدالت نے ان کے کردار کی گواہی دینے کے بلایا تو وہ بھی یہ جاننے کی کوشش میں تھے کہ آخر ان کے قریبی مرد اس قسم کی کارروائی میں کیسے ملوث ہو سکتے ہیں۔ ایک خاتون نے کہا، مجھے حیرت کا شدید جھٹکا لگا، یہ بالکل اس کی شخصیت کے برعکس ہے۔ وہ میری زندگی کی خوشی تھا۔ فائر فائٹر کرسچین ایل کو بچوں سے بدسلوکی کی تصاویر رکھنے کے جرم میں بھی تحقیقات کا سامنا ہے۔ ان کے بزرگ والد نے عدالت میں گواہی کے دوران کہا کہ کچھ نہ کچھ ضرور ہوا ہوگا، وہ یقیناً ڈپریشن کا شکار ہوگا۔ 4 سالہ تھیریپا کی سابقہ اہلیہ کورین نے کہا کہ وہ ہمیشہ ان کے بچوں کے لیے مہربان اور باوقار ثابت ہوئے ہیں اور اسی لیے انہوں نے ان کے ساتھ صلح کا دروازہ کھلا رکھا۔ جب مجھے بتایا گیا کہ تھیری پر کیا الزام ہے تو میں نے کہا کہ کبھی نہیں، یہ ناممکن ہے۔ میں سمجھ نہیں سکتی کہ وہ اس میں کیسے ملوث ہوا۔ انہوں نے بتایا کہ ان کے 18 سالہ بیٹے کی موت نے ان کے سابق شوہر کو شدید ڈپریشن کا شکار بنا دیا۔ انہوں نے شراب نوشی شروع کی اور پھر ڈومینیک پیلکوٹ کے جال میں آ گئے۔ گیانا سے تعلق رکھنے والے 27 سالہ نوجوان جوان کی سابقہ گرل فرینڈ نے جذبات سے لبریز آواز میں کہا کہ جو بھی ہو میں ہمیشہ اس کا ساتھ دوں گی۔ جون ان تمام ملزمان میں سب سے کم عمر ہیں اور فرانسیسی فوج میں سپاہی رہے ہیں۔ انہوں نے 2 بار جزیل پیلکوٹ کے ریپ کے الزام کی تردید کی، حالانکہ وہ جانتے تھے کہ جزیل بے ہوش تھیں، تاہم ان کا اصرار رہا کہ وہ لائم تھے کہ وہ اس کے لیے راضی نہیں تھیں۔ سامیرا نامی ایک خاتون نے عدالت میں زار و قطار روتے ہوئے کہا کہ وہ پچھلے 3.5 سال سے جواب ڈھونڈ رہی ہے کہ جیرووم وی 6 بار پیلکوٹس کے پاس کیوں گئے۔ ہم روزانہ ایک دوسرے کے ساتھ سیکس کرتے تھے۔ مجھے سمجھ نہیں آتی کہ انہیں کسی اور جگہ جانے کی ضرورت کیوں پڑی۔ انہوں نے دعویٰ کیا کہ وہ ابھی بھی جیرووم وی کے ساتھ تعلقات میں ہے۔ جیرووم وی کو جب گرفتار کیا گیا تو وہ اپنی گرفتاری کے وقت ایک سبزی فروش کے پاس کام کر رہے تھے۔ جیرووم وی نے جزیل کے ریپ کا اعتراف کرتے ہوئے کہا کہ انہیں ڈومینیک پیلکوٹ کی اہلیہ پر مکمل اختیار کا خیال پسند آیا، تاہم انہوں نے قبول کیا کہ اس کی وجہ ان کی اپنی ناقابل کنٹرول جنسی خواہشات تھیں۔ ملزمان کے دفاع میں عدالت میں پیش ہونے والی کئی موجودہ اور سابق پارٹنرز نے اس دوران اس شک کا بھی اظہار کیا کہ کہیں انہیں بھی تو جزیل کی طرح نشہ آور دوائیوں کا نشانہ تو نہیں بنایا گیا۔ ایک خاتون نے کہا کہ انہیں ہمیشہ یہ شک رہے گا کہ جس خیال رکھنے والے اور مہربان شخص کو وہ جانتی تھیں، شاید بے خبری میں وہ ان کو بھی نقصان پہنچا چکا ہو۔ مقدمے کے آغاز سے ہی اس ایک کڑی کو تلاش کرنے کی کوشش کی جاتی رہی جو ان تمام ملزمان کو ایک ہی کام کی جانب راغب کرنے کی وجہ بنی ہو۔
جزیل کے وکلا نے کہا کہ اس ساری کارروائی میں سوائے اس ایک حقیقت کے کوئی محرک مشترک نہیں کہ یہ تمام مرد اپنی مرضی سے پیلکوٹس کے پاس گئے تھے۔ لیکن ایک اور چیز جو تمام ملزمان میں مشترک رہی وہ یہ کہ انہوں نے پولیس کو اطلاع دینے کا شعوری فیصلہ نہیں کیا۔ 73 سالہ فائر فائٹر جیکس سی نے کہا کہ انہوں نے اس بارے میں سوچا تھا لیکن پھر وقت گزر گیا۔ 55 سالہ الیکٹریشین پیٹرس این نے کہا کہ وہ پولیس سٹیشن میں پورا دن ضائع نہیں کرنا چاہتے تھے۔ مقدمے کی سماعت کے ابتدائی دنوں میں ڈومینیت پیلکوٹ کی اہلیہ جزیل سے پوچھا گیا کہ کیا ان کے خیال میں یہ سوچنا جائز ہے کہ ان کے شوہر نے مردوں کو دھوکے میں رکھا۔ انہوں نے اپنا سر ہلایا اور کہا کہ انہوں نے میرے سر پر بندوق رکھ کر نہیں بلکہ پورے ہوش میں میرا ریپ کیا۔ انہوں نے سوال کیا کہ آخر وہ پولیس کے پاس کیوں نہیں گئے، یہاں تک کہ ایک گمنام فون کال بھی میری جان بچا سکتی تھی، لیکن ان میں سے کسی نے ایسا نہیں کیا، ان میں سے ایک نے بھی نہیں۔